جی دوستو السلام علیکم، شیخوپورہ بجن سپورٹ سے آپ کا دوست سید محمد ذوالقرنین، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جی پنجاب کے بیبی ٹورنامنٹ ون ڈے چیمپئن جناب سنی اولک جاپان والے، اور ساتھ ہیں جی ہمارے بہت ہی عزیز دوست عمیر بھائی اور جناب صفدر جٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے جی دوست پیارے عزیز ذیشان خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آج استاد سنی صاحب ہماری چھت پہ موجود ہیں، شوق کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے، ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ شوق کرنے ہمارے ساتھ پہ آئے، اور خصوصاً جو آج سے چار پانچ دن پہلے میں نے ایک مادی لگائی تھی جس کے اوپر پانچ اسٹیمپیں لگی ہوئی تھی، وہ مادی استاد ماسٹر مان صاحب کی چھت سے آئی ہوئی تھی، تو وہ سنی بھائی صاحب نے کال کی کہ وہ مادی ہماری ہے تو وہ مادی بھی لینے آئے ہیں، تو وہ آپ کو آج ان کی ملاقات بھی کرواتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں ہمارا شوق پہ ایسا لگا ان کو، تو بڑے ان کی مہربانی، ان کا آج ہمارے ساتھ بہت اچھی ملاقات ہوئی، گفتگو بھی ہوئی، تو آئیے سنی بھائی سے ملاقات کرواتے ہیں آپ کی۔ جی السلام علیکم سنی بھائی۔ وعلیکم السلام۔ جی سنی بھائی اپنا بتائیے گا کہ آج ہماری چھت پہ آپ وزٹ کرنے آئے، آپ کو شوق کیسا لگا ہے؟ میں کہتا ہوں جی ماشاء اللہ الحمد للہ رب العالمین، شاہ صاحب آپ کا شوق بہت پسند آیا ہے جی، آپ کے پرندے بھی ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں، اور آپ کی تیاری اور آپ کا یہ سارا یہ تھوڑی جگہ میں ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا محفل سجائی ہوئی ہے جی جی، لائٹنگ وغیرہ یہ سارے نظام ماشاء اللہ بہت اچھا ہے جی جی، اور خاص طور پہ میں ادھر آیا ہوں آج آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے، آپ جیسے شوقین حضرات اگر ادھر ہوں جی تو سارے دوستوں کا بڑا اچھا شوق ہو سکتا ہے، جیسے آپ نے ہماری بہادر مادا جس کو ہم نصیبوں کہتے ہیں جی، یہ اس نصیبوں مادی نے ہمارے نصیب لگا دی ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے ٹورنامنٹوں میں بھی اچھی اڑے گی، اور میں آپ کا خصوص بہت خصوص طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جی، بالکل آپ کی بہت مہربانی ہے کہ آپ نے یہ کبوتری پکڑی، اور آپ نے بالکل بتایا ساروں کو جس کی بھی ہو، بتایا کہ جس کی بھی ہو وہ لے کے جا سکتا ہے، لیکن الحمد للہ رب العالمین لکیلی یہ ہماری نکلی جی، اور ہمیں مل گئی آج یہ ہمارے پاس ہے جی جی، تو آپ کا بہت بہت شکریہ، یہ ہماری بڑی لاڈلی کبوتری ہے جو ہماری چھت پہ استاد چھتا ہے، یہ اس کی مین کبوتری ہے ٹھیک ہے، یہ اس کا بہت پیار ہے، جب اسے پتا چلا ہے کہ یہ مادی ہمیں مل گئی ہے ٹھیک ہے، تو وہ یقین کریں کہ پورے گاؤں میں مٹھائیاں بانٹ رہا ہے، بڑی بات ہے، اور یہ ساری آپ کی مہربانیوں کی وجہ سے ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے اور آپ کے کام میں آپ کے مال میں برکت دے، آمین سنی بھائی۔ باقی یہ عمیر بھائی سے جی، عمیر بھائی کیسا لگا شوق آپ کے چھوٹے بھائی ہیں جناب ہم جی، کیسا شوق؟ ماشاء اللہ جی بہت اچھا شوق ہے یہ آپ کا، یہی کچھ ہوتا ہے شوق میں، اور کیا ہونا ہوتا ہے جی، ہمیں آپ کا شوق دیکھ کے بڑا اچھا لگا جی، بڑا اچھا سیٹ اپ ہے جی، ہر چیز یہ بن ہے جی، اور آپ کا ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہم آج، بالکل جی ہمارا تو یہی شوق ہوتا ہے کہ تمام دوستوں کا شوق سلامت رہے، ان کے پرندے مل جائیں، آج کل تو لوگ جناب کبوتر پکڑ کے فون کرنا بھی پسند نہیں کرتے کہ یار چلے فون کر دیں، اور خاص طور پہ یہ میں بات کرنا چاہوں گا جو آپ نے، میں جاپان میں تھا جی، تو یقین مانیں یہ پورے پنجاب کا آپ نے تقریباً شوق کروایا، میرا شوق تو یقین کریں آپ نے کروایا بالکل، بڑا اچھی طرح، اور آپ کے ماشاء اللہ رزلٹ بھی بہت اچھا تھا ویڈیو کا جی جی، اور اکیلا اکیلا بچہ میں بیٹھ کے ادھر دیکھتا رہا ہوں، اور مجھے محسوس ہی نہیں ہوا کہ میں جاپان میں ہوں کہ پاکستان، بالکل ایسا ہے، اور یہ بہت اچیومنٹ ہے آپ کی بہت اچھی جی جی، کہ آپ جو بھی چیمپئن چھت ہے ادھر جا کے لوگوں کو شوق کرواتے ہیں، جو پردیش میں بیٹھے دوست ہیں جی جی، ان کا گھر بیٹھ کے وہ دیکھ رہے ہیں اپنے پرندے اڑ رہے جی جی، یہ دیکھیں یہ سامنے بیٹھ رہا ہے یہ اڑ رہا ہے، بالکل ایسا ہے، یعنی تو فون کرو یار آگے سے کال بزی یہ وہ جی جی، بالکل آپ نے الحمد للہ بڑا اچھا شوق کروایا ہے میرا جی جی، تو باقی آپ کو ہم آپ کے ساتھ ہیں جی، ٹھیک ہے، اور ہر طرح ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جس طرح کا آپ کو ہمارا تعاون چاہیے ہم آپ کے ساتھ ہیں، بالکل سنی، جس طرح آپ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ جتنے جتنا ہم سے ہو سکا ہم بھی کریں، بڑی ان شاء اللہ تو جٹ صاحب آپ کا کیا اظہار ہے خیال ہے جناب شوق کے متعلق، اور ہماری جو کوریج آپ کے چھت کے اوپر ہوئی ہے جی، اور آپ کا مکمل ہم شوق دکھاتے رہے ہیں پارٹی کا اس حساب سے جی، بہت شکریہ آپ اتنی محنت کر کے ہمارا شوق دہاتے رہے ہیں جی، اور آپ کا یہ جو سیٹ اپ ہمیں دیا ہے بہت اچھا ہے، اور جی آپ جی کے کبوتر بھی پرندے بھی بہت اچھے ہیں، اور اس سے زیادہ ہمیں خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے ہماری یہ جو مادہ ہے یہ واپس کی ہے، ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کا جی جی، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارا استاد جو چھڈا اس کی بہت فیورٹ مادہ، بالکل استاد چھڈا بھائی بڑے اچھے بھائی ہیں، ہم سے بڑی اچھی جب پتا چلا اسے یہ مل گئی ہے اس کی مادی، تو اس نے کہا تھا کہ سب پکڑے جائیں گے آپ سب پڑے جائیں گے، سب پڑے جائیں گے کے پاس بھی جاتے ہیں ملاقات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کی ہم بہت زیادہ جو شکریہ ادا کرتے ہیں، بڑی مہربانی بڑی مہربانی، یہ آپ دوستوں کا پیار ہے تعاون ہمارے ساتھ کہ ہم شوق اتنا اچھے طریقے سے دکھا پاتے ہیں تعاون کر پاتے ہیں، اور آپ کے ساتھ ہماری سب دعائیں جیسا آپ کو ہماری خدمت چاہیے ہوگی ہم آپ کو، بالکل بالکل بڑی مہربانی بڑا شکریہ، تو بڑے دوست ہیں جی شیخوپورہ میں جو ہمارے اس کاوش کے خلاف ہیں،
کہ ہم جو کاوش کر رہے ہیں کبوتر دکھا رہے ہیں شوق دکھا رہے ہیں اس کاوش کے خلاف ہیں کہ شاہد شاہ جی نے اپنا تمام جو گھر بار سارا اس سے چلایا ہوا ہے تو الحمدللہ شاہ صاحب بچپن سے ہی لائن لاڑ تھے تو اب بھی لائن لاڑ ہی ہیں تو اپنے باپ کے لاڑ لے ہیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے بس ان پیارے بھائیوں کا ساتھ ہے میرے ساتھ ان کی دعائیں ہیں اور ان کا تعاون بھرپور میرے ساتھ ہیں مہر بھائی ہیں سنی بھائی ہیں ان کی چھت پہ ہم آئے ایسا پروٹوکول ملتا ہے جیسے ہم کوئی استاد ہیں یا بڑے وی آئی پی ہیں جیسے ہم ان کی چھت پہ جاتے ہیں بڑا تعاون کرتے ہیں ہمارے ساتھ تو آپ دوستوں کا بھائیوں کا تعاون کی بس ہمارا یہ پیار ہمیں بس یہی سب کچھ ہمارا ہو جاتا ہے بقایا وہ ساتھی آپ کی اپنی ہے جیسے مرضی آپ ادھر بے شک بے شک بے شک بے شک بالکل شو کریں جس کے ساتھ مرضی آپ کا دل کرتا ہے جیسا مرضی شو کریں پورے پنجاب بڑی مہربانی بڑی مہربانی یہ دیکھیں یہی پیار محبت یہی پیار محبت اور خلوص بھائیوں کو ہوتا ہے تو الحمدللہ بھائیوں کا پیار ساتھ ہے کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے اور تو تمام دوستوں بھائیوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ پرسوں کے طوفان میں شیخوپورہ کے بڑی بڑی چھتوں کے کبوتر چلے گئے ہیں جس میں میری چھت بھی شامل ہے تو ایک چھوٹی سی التماس ہے تمام دوستوں سے تمام بھائیوں سے کہ جن دوستوں نے بھی کڑیوں والے نمبر لگے ہوئے کبوتر پکڑے ہیں کائنڈلی وہ کال کر کے تو جو جائز قیمت بنتی ہے وہ قیمت وصول کر کے پرندے واپس کر دیں کیونکہ کسی بھائی کا شوق ہے چھ مہینے کا سال کا دو سال کا شوق ہے محنت ہے ان کی وہ محنت ہوتی ہے صرف انہی دنوں کے لیے کبوتروں کا کچھ نہیں ہوتا بلی کھا جاتی ہے پھڑک جاتے ہیں مر جاتے ہیں ضائع ہو جاتے ہیں صرف شوق سلامت رہتا ہے یا ایک بندے کا نام سلامت رہتا ہے تو اسی طرح انشاءاللہ اس ریکویسٹ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی استاد سنی اولک جاپان والے کی چھت سے ایک نیا سیٹ اپ آپ کو دکھاتے ہیں انہوں نے بڑا پیارا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے تو انشاءاللہ اس سیٹ اپ کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی انشاءاللہ تو آپ اجازت دیں جی اللہ حافظ